بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح لي صدري. اللهم درود شریف بلند آواز آواز سنو کر استغفار الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما جے کے بھی عاشق بیٹھا ہو مجھے محبوب ان جے آل اصحاب سا عقیدت جو اظہار ہی کرن فرمایو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا دل سا بڑو بلند آواز سا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ ہر ابتدا
ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد غریب دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد قتل حسین اصل میں مرگِ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد تا حشر یہ خیال میرے دل کا چین ہے میری نجات کا ضامن میرا حسین ہے سندھ جے صدا حیات صوفی شاعر حضرت شاہ عبداللطیف بٹائی سنی حنفی قادری سرکے ڈاروں میں فصل بے میں فرمائی جھیڑو لا یزید جھیڑو لا یزید علی جی اولاد سی سان پسندے عید جاہوں دی میر حسین سان جے کے قائم ہوں دا کی رسیں ستگاروں کی نگرن میں جے کے محمد محمد کن تن کے لہر لوڑی دی کی نکی نہایت ای قابل صد عز و احترام آل نبی اولاد علی نائب رسول اللہ وارث کتاب اللہ آل شاہ جیلا حرد العزیز مشفق و مہربان سونا سید سائیں علی رضا شاہ جیلانی حسینی گھوٹکی وارا حضور قبلہ سائیں سید زاہد حسین شاہ عباس کا آئیل دوستو السلام علیکم ورحمت اللہ چودہ سید علیکم السلام تھک جی پی آئے ہو جے کہ تھک جی پی آئے ہو تو مت ایک کھڑوں تمہارے سے نہ کوئی بھی نہ پکا سا یار تھی سکے تو تم تھک جی پی ہوں دیں فرمو جو امام حسین ڈائیں جے ڈیارے پنجے جوانن جا لاش ڈھوئیں دے کون تھکو اللہ اکبر آئے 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 اللہ اکبر تو کھید انجم بھی ستایا ہوں دو فرمو جو مولا حسین اے انہ جا نڑا معصوم بچا
تن دیارن جا انیا راہا صدقو رہے تو زندہ تو سلامتا پر مجھے امام حسین جا جے کے بے پیارا آنا کربلا میں بہتر جڑا قربان لگا پیا پر ڈکھو ہی نگال جو تھین دوا روندہ ہی نگالتے آئے ہوں لنڈ بازار وارو تو شامیانے جے ہیٹوں ہیٹوں تب تکلیف تھین دی ہوں دے مجھے امام حسین رسول خدا جے کلن جو سوار اے ان جا عزیز اے قریب اے بچہ اے بھاور سب ریت تتیہ دے کٹھا پیار اللہ اللہ صدقو جائیں غریب گزارے میں دو آنا ساور ان جے لائے بے کھٹ کھڑی دائے ہو کا چادر اچھائی دائے دیار مسافر پر مجھے رسول جا بچڑا زمین دے سجیو ڈیوں پیا صدقو جا انہ واردات واری جائے دے سجیو ڈیوں دے پیا پر یزید ان پہنچن جی نماز پڑی مجھے حسین جی نماز کہیں بھی نہ پڑی چوندان تپے جو مارے چھاو میں اچھلائیں دو بدو تو والا ہے کون پے جو مارے چھاو میں اچھلائیں دو پر ہی کیڑا پنجا ہے تو مجھے امام حسین کے سجونی اس سمے چھڑیوں لیا گیا انہن جے کلمے تے اعتبار کونے انہن جی نماز کے نمانی دا سے انہن جی بھانگ کے نمانی دا سے متا تواکے کا غلط فہمی ہو جے تجے کے کربلا میں وڑنا آیا ہاں اوے بے نمازی ہویا نمازی ہویا سائیں ہر مال بھانگ بڑھن پیا نماز پہ پڑھن پیا بھانگ پوری پہی تھے تھے کلموں پہ پڑھن پیا پر انہن جی نہ نماز تے اعتبار نہ روزے تے اعتبار نہ بھانگ تے اعتبار نہ کلمے تے اعتبار چھوٹ ہنن جے دلن میں حسین جی محبت نہ ہوئی باوی ہزار ظالم ہویا باوی ہزار فوجی ہیروں باہتر جنا پر مسلمانو ہنن باوی ان ہزارن کے ابن سعد نماز پہ پڑھائے انہن باہتر جنن کے مجھو حسین پہ نماز سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نماز کہیں جی تھی دی رب جی امام حسین علیہ السلام سبنی سبھی گالایو نماز امام حسین علیہ السلام حسین جی اے حسین ان جی تھیندی بے شک سبحان اللہ سبھی گالایو شود جے دل میں حسین جی محبت نہ ہے ان جی نہ نماز قبول نہ حج قبول نہ زکات قبول نہ اسلام قبول جے کرے غریبانی نماز غریبانی بانگ غریبانو حج غریبانی زکاة غریبانی خیر اے خیرات قبولات حسین اے حسین جو ہاتا کھولے بھی ہو انہیں جے کرے تو پرے وارا جلسہ ماں نوٹھا دوائیں کوشش کرے تھکو لگ تین دعا سفر جوں صحوبتوں پو اسلام فقیر چاہے ہو پہے پر ماں کوشش پہ ہو کیا اندھا بچان پر سونے سائیں علی رضا شاہ سائیں مجھے ایڈی دلہ خدا جو قسم مکہ ایڈو پیارو لگندو آ ایڈو دا مکہ وڑندو آ جو ماں انہوں کے موٹا آئے نہ سکندو آیا انوری موٹی ماں لارکانے میں جلسو کا ہے نا دمو جو شیڈیو لیو ہی ٹھیلو تو لارکانے میں بجر سا کرنا نا ٹھائیں جڑیئے بھی چھوٹا ہر روز با ٹرے یہ جلسہ ہوندہ آنا سانجا سونا سائیں جو حکم دیو دا جہتے حالا میں پہنچ آیا آیا ہوں تمہاں جی سامو آیا ہوں انہیں بٹرے گالی ہوں بدو انشاءاللہ تعالیٰ پوہم آکے اجازت تھا جاؤں پر جے کریں جلدی ہو جے تو پہ ہانے ہی کھڑی دعا گھروں
ना सही ना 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 का जल्दी काने सबई कोन था गल आयो सुभान अल्लाह का जल्दी काने सही बकला बकला के दुआ करो खैर जी दब जमात की इजाजत दियो असा बे मानी कान कादिया बुधायण आयो या ता के बुधण का थे तो जदा गल आयो ही कोन था सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वणे वत गाल चो सुभान अल्लाह नवणे सुभान अल्लाह नवणे वत मिलई खैर आ बाबा ड्यूटी अडई वेंदा थे सैयद जदर सुभान अल्लाह अरे हिकरो फजाइल पेश करे पो मा मसाहब बुधायो ठीक आ सुभान अल्लाह अरे सबई दिल जे हुजूर सा इश्क ए मोहब्बत सा बड़ो सब बड़ो सल्लल्लाहु अलैहि या पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह सूरह आल इमरान जे आयत नंबर 103 में इरशाद फरमायो वअतसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदा فأصبحتم بنعمته إخوانا سبحان الله اللہ صحیح فرمایو تا اے انسانو اللہ جے رسی کے مضبوط چمبڑو फिरका फिरका न थियो टोला टोला न थियो ऐं अल्लाह जे उन नेमत खे याद कयो जॾहिं अवां हिक ॿिए सां विढ़ियल हुयो पोइ अल्लाह अवां जे दिलनि में महबत पैदा फरमाई ऐं अल्लाह पंहिंजे महिरबानीअ सां अवां खे हिक ॿिए जो भाउ बणाए छॾियो यो कहीं जो हुकुमा चो अल्लाह जो अल्लाह जो कहीं जो हुकुमा बाबा अल्लाह जो सबई गालायो पहरों त रब साईं तो फरमाए त अल्लाह जे रस्सी के मजबूत चिंबड़ो टोला टोला न थियो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ओ लंड बाजार वारो ओ अल्लाह जी रस्सी कहड़ी आ मदीने वारे साईं फरमायो त उहा अल्लाह जी मज़बूत रसी अल्लाह जो क़ुरान आहे जेको आसमाननि खां ज़मीन ते लड़कायल आहे मुंहिंजे रब करीम जे महबूब इरशाद फरमायो इहा अल्लाह जी रसी अल्लाह जो क़ुरान अथव जेको बि अल्लाह जे क़ुरान में चिंबड़ी पवंदो क़ुरान एॾो त मज़बूत ज़रियो आहे जेके रब खां विछिड़ियल हूंदा क़ुरान में चिंबड़ंदा आहिनि क़ुरान रब सां मिलाए छॾींदो आहे साईं मुंहिंजा रब साईं ताक़ीद कयो त फिरका फिरका न थियो फिरका फिरका टोला टोला न थियो अलॻि अलॻि पंहिंजा पंहिंजा टोला न ठाहियो
بس اسلام تے زندگی گزاریو موجا بھارو عزیزو پان بیا تتھا بیا پر پان میں بجے کرے ٹولا ٹولا تھی دا سے موجا دوستو فرقہ پرستی بھی الگ بیماریا پیر پرستی الگ بیماریا ان جیلا ہے اما کے دعوت تو دیا تسبی گر جی سر جی اللہ جے رسی میں مضبوط ہتھ وجھو وہ قرآن رب سا ملائے چڑی دو اللہ جی رسی خود اللہ جو قرآن جو عالمن فرمایو جے کے اللہ سا وعدہ کرے آیا آیو اوہے بے پورا گئو ان کا علاوہ آنے اچھو تھا امامن جے امام امام جعفر صادق جو فرمان بدھایا ان کا بے کہے پچھا ونی کئی دا قبلہ اوہا اللہ جی رسی کہڑی آجے میں مضبوط چپڑوں وہ اللہ جی رسی کیڑی ہے کہیں کو پوچھوں حضرت امام جعفر امام جعفر صادق سائیں کھا جے کو امام اعظم ابو حنیفہ جو وہ استاد ہے گل آیو سبھی یار اے وری ویڑ جی سیڑ جی بیٹھا آیو چھڈیو سیارے واری عادت گزری ویو سیارو وری بی عرب ویو دو جیتے پہ ساگی ہوئی ہیں پہنٹا سائی موجا امام جعفر صادق وٹ سائی لائیو اچھی سوال کہیں دا قبلہ بدھائیو وہ اللہ جی رسی کیڑیا جے میں اسا ہتھ وچدا سے وہ رسی رب تائیں پجائیں دی حضرت امام جعفر صادق فرمایو نحن حبل اللہ قال اللہ الذی فیہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا امام جعفر صادق فرمایو تا اے پچھن وارا پچھی تو بدھایا اے تو وہ اللہ جی رسی اسا آل بیت آیا ہوں جے کو اسا میں چبڑا دعا رب اسا ملی میں دعا سبحان اللہ حق تا آل بیت با اللہ جی رسی آل بیت با اللہ اسا ملائیں دعا آل رسول رب کریم اسا ملائیں دعا مسلمانوں مبارک ہو جے واجو کے دور میں جے کریں توہا مضبوط رسی پکڑیا اللہ اسا ملن جو ذریعو توہا ہتھ کیو آتو وہ مجھو مرشد کمبروارو سائیں بے شک ہے ہے سبحان اللہ بے شک یا کہیں کہ کوئی آبجیکشن نہ ہے نو آبجیکشن اعتراض تو نہ ہے نا بابا موجا بھاورو سبھی پان میں بھاور آئیوں سنی جے کے بھائیوں بھاور آئیوں چھو تا جڑے بے کو مخالف ایندو ایو ندس دو تے کہیں جو مریدہ ہے کہیں جو مریدہ ہے کہیں جو فقیرہ مخالف گڑ جی عملو کندو آ مسلمان آج میں دعوت فکر نہیں تو ونیا وطا پان میں بھاورن وانگر گزارو اللہ جے رسی کے مضبوط چمڑو موجا دوستو وہاں اللہ جی رسی مجھے محبوب جا آل بیت تھوا ویجو سائیں علی رضا شاہ تھوا کمبر چود مجھو سائیں موجود سبحان انہاں آل بیت جو تھورو تھا